تو حضرات گرامی ماشاءاللہ 2:30 بجے نماز بھی پڑھنی ہے تو میرا خیال ہے کہ لمبی چوڑی تمہیں دوستوں نے انہیں کہنگا کہ کسی سنی رات جی وہ کم از کم اپنے ادارے نال پڑھ کر کے تعاون کرے وہ یہ مینو انہیں نہیں آخیا میں ویسے اپنے طور پہ کہہ رہا کیونکہ سارے سنی جڑے نا وہ بڑے لمبے چوڑے خرچے نے انہیں جو ادھر پیسہ خرچ کرتے جان کسی ادارے والے دھیان کرائی ایسا ہوئے کھ نہیں ایک طریقہ ہے انہوں کا وہ سارے تھان فرق کر رہے ہیں صحیح ہے اس واسطے کم از کم بابی تقریبی شیعہ اپنے ادارے پہ خرچ کر دیں کچھ بھی اپنے ادارے پہ خرچ کرے کرو اور میں خوش ہوا کہ تقریباً 88 طلباء کی دستار بندی اللہ مزید اللہ مزید برکت فرمائے اور بہت بڑی اور کیونکہ ایک طور میں عرض کر دیا کہ جس طرح بارڈر کے اتنے فوج کا ہونا ضروری ہے فوج کا ہونا ضروری ہے ملک دیا سرحداں کی حفاظت وہ مل جی کر رہی ہے ناموس رسالت کے تحفظ یہ فوج کر رہی ہے یہ فوج کر رہی ہے ناموس رسالت کا تحفظ ناموس عام رسول ناموس اصحاب رسول ناموس ازواج رسول ناموس اولاد رسول کا تحفظ یہ ملٹری ہے جی قید کرے گی وہ ملک کی ملٹری ہے یہ اللہ تعالیٰ کے رسول کی ملٹری ہے اس واسطے جس طرح وہ اخراجات پورے ہوتے ہیں رات کے تھوڑے گئے اس سے اچھا رات کا تھوڑا حصہ 12 گھنٹے کی رات 6 رکھیے تو برابر ہو گئی تھوڑا نہیں بڑا یا اللہ 6.25 گھنٹے لگے ہیں یہ تو نہیں تھوڑا 5:30 یہ تو نہیں تھوڑا 5 گھنٹے اور تھوڑا 4:30 2 گھنٹے 1 گھنٹہ یہ تو نہیں چھوڑا شاہ جی میں کہا جی اچھے 3 منٹ میں کہا یہ تو نہیں چھوڑا 15 منٹ یہ تو نہیں چھوڑا رات سے تھوڑے گئے اچھے 3 منٹ میں کہا یہ تو نہیں چھوڑا 10 منٹ میں کہے تم چھوڑا اگے 1 منٹ میں کہے تم چھوڑا اگے 30 سیکنڈ میں کہے تم ہی چھوڑا اس نے کہا 1 سیکنڈ میں کہے یہ بڑا ہے تم ہی چھوڑا اگے گل کر لگے تھی ساہ نہیں لیں گے 18,000 سال سے کئی روایت پیش کرتے ہو تو 2 سیکنڈ تم ہی چھوڑا میں کہی بھی تیری اکل کا قصور ہے کیوں ہو سکتا میں کہ اصل گل ہے کہ تینوں حضور نال پیار نہیں اس واسطے میں کیوں ہو سکتا جو قرآن پہ غور کرے کہ یہ ہو سکتا اُرس دی میں اپنا مثال کو دے جانا نال اُرس دی رسم بھی پوری ہو جانا ہے کوئی طرح سے لیا ہونا جی بٹھے عزیز لے انہیں سارے آفران کر دے رہے ایک آسف بن برخیا اللہ نے اکثر کر دو اکثر کر دو اور پہلا میں تخت میں اتنی پلک سے اچھلی نو مل کے واپس اپنی جگہ چلی جائے تھے انہوں نے اکثر کر دا کہ وہ تو پہلا آ جائے یہ پہلا ہے ان میں کہہ رہے کہ جنہیں جگہ کھلی رہی ہے وہ تک آیا نہیں جی اتنی پلک ہے اتنی پلک نو ملنے واسطے آ اور توڑ تک آؤں گے ابھی تک نہیں بھی آیا کہ بھی میرا رسو پڑھ کبھی کار بار کھڑایا کہ چھتی سب جائے وہ دور میں سے سابر نہیں ہو یہ کیا ہے اچھا نہیں لگے اگر آرے بہتے واپس اپنی جگہ کا میرا وہ بھی کر رہا کنے چند تک کھا رہا پلکنا پلک تک تو ایک تک تک ہم ہوا پلک نال پلک تک ہوئی کہ تک سامنے ہزاروں میل دور تک ایک بڑی کو یہ کلام حاصل ہے وہ تصور کرے بغیر فال کے پھر سادت نہیں ہو سکتا اگر بڑی تصور کرے ہزاروں میل دور سادت تک کر کے وہ تک تو سامنے آ سکتا ہے اور ملا کو کوئی اکان نہیں کہ تک آ سکتا ہے جس نے بڑی کو کمال دیا ہے امام الانبیاء کا کمال ہے
ਜੋ ਸਾਰੀ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੰਨੀ ਆ ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਅਖੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਜਿਹੜੇ ਜੁਮੇ ਚ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਨਾਲਾ ਪੜਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜ਼ਰੂਰ ਆ ਗਈ ਉਹ ਲਈ ਅੱਜ ਕੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਖਰਾਬ ਲੱਗਦੀ ਮਤਲਬ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਚਲੋ ਗੱਲ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ چلو اگے چل کے پڑھ لیں پڑھنا اک چمکن تو پہلے ہوں سوال پہنا کہ اتنی پلک ہیٹھی پلک نو مل ایک سکنڈ وچ کلیئر مل سکتی اگر تخت آ سکتا ہے اگر قرآن تے غور کرتا ہے تو امام الانبیاء دے سرن تے اس عظمت کا انکار نہ اور اتنے چھوٹی جی گل کی جو ارس کا حوالہ بھی میرے کوئی وقت کا مفتی کے قاضی شیخ الحدیث کلام والا شیخ القرآن کا حوالہ میرے یہ ثابت کر دے کہ آ سب دن برخیا نے پوچھا ہوگا حضور رات کا سوچنا جانا ہے اتنے انہیں آ کر کے حضور وہ پنڈ نو راہ دسو تخت پنڈا ہے کتنے پیا ہے کیونیں آنا جناب لیا دینا تو میرے راہ پہ دسو نہیں پوچھا کیوں پوچھن کی ضرورت نہیں سی اللہ نے اپنے بندیاں نے کمال دیتا ہوں گا انج نگاہ کرن تے کائنات انہوں نے سامنے آ جاتے ہیں کائنات انہوں نے سامنے آ جاتے ہیں اور پھر ایک بھی عرض کر جا یہ کتاب کا تھوڑا جا علم سی کتاب کا بولو تو صحیح یہ کتاب کا تھوڑا